السلام علیکم، ہدہد ٹائمز میں آپ کا استقبال ہے. میں رپورٹر عمار ممبئی سے. لاک ڈاؤن کی دھجیاں اڑاتے ہوئے اور ساتھ ہی ساتھ سبھی نیموں کی دھجیاں اڑاتے ہوئے گھاٹ کوپر میں جو پریسر ہیں، دو پریسر رام رحیم متر منڈل اور نتین نند نگر، وہ دو پریسر میں نشے کا کاروبار کافی دھڑلے سے چل رہا ہے، کافی تیزی سے چل رہا ہے. ہم آپ کو بتا دیں کہ گھاٹ کے اوپر کی پولیس اسٹیشن جو ہے وہاں پہ یہ اطلاع دے چکی ہے کہ وہاں نشے کا کاروبار بہت تیزی سے چل رہا ہے لاک ڈاؤن کی دھجیاں اڑاتے ہوئے. ہم آپ کو بتا دیں کہ یہ اس سے پہلے بھی ممبئی ٹی وی کے افضل شیخ نے اس کی خبر چلائی تھی، لیکن ابھی تک کہ اس پر کوئی کارروائی نہیں کی گئی ہے. ہم آپ کو بتا دیں کہ یہ ویڈیو جو ہے، ویڈیو دیکھیں گے آپ تو سب نوجوان جو ہیں نشے کے دلدل میں جا رہے ہیں اور ڈرگس بھی لے رہے ہیں. ڈرگس بھی کافی سکریہ ہو چکا ہے اس کے ذریعے. ہم آپ کو بتا دیں کہ یہاں جو اسی کے قریب میں جہاں یہ بک رہا ہے نتین نند نگر، اس کے قریب میں ایک اسکول اور کالج بھی پڑھتا ہے. وہاں ابھی تو اسکول اور کالج بند ہے، لیکن وہاں کے جو اسٹوڈنٹ ہیں وہاں وہ بھی یہاں پہ آ کر ڈرگس لیتے ہیں اور اسٹوڈنٹ کی تعلیم پر بھی اثر پڑتا ہے. لیکن گھاٹ کوپر کی پولیس اسٹیشن ابھی تک کے اس پر کوئی ایکشن نہیں لے رہی ہے. بہرحال دیکھیے پوری ویڈیو کس طریقے کی ہے. اور ہم آپ کو بتا دیں کہ یہ ویڈیو گھاٹ کوپر پولیس اسٹیشن کی چھوی کو بدنام کرتی ہے. ہم اپیل کرتے ہیں کہ ممبئی پولیس کمشنر ہیمنت ناگرالیہ جی سے کہ اس پر جلد ہی ایکشن لیجیے، نہیں تو ہمارے دیش کے نوجوان سب نشے کے دلدل میں ڈوب جائیں گے. یہاں ڈرگس کا بھی کاروبار کافی تیزی سے چل رہا ہے. دیکھیے پوری ویڈیو کس طریقے سے ہے. اسی طرح کی تمام خبروں سے جڑے رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہدہد ٹائمز. میں پھر حاضر ہوں گا ایک نئی نیوز کے ساتھ. رپورٹر عمار.